اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون، كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى: وما جعلنا لبشر من قبلك يا محمد صلى الله عليه وسلم الخلد في الدنيا، بل كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقد استدل بهذه الآية الكريمة من ذهب من العلماء على أن الخضر عليه السلام مات وليس بحي إلى الآن، لأنه بشر سواء كان وليا أو نبيا أو رسولا. وقد قال تعالى: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں ارشاد فرمایا ہے کہ میرے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے کسی انسان کے لیے بھی دنیا میں دائمی زندگی نہیں لکھی ہے، جو بھی اللہ کی مخلوق ہے، آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں یا جنات ہیں یا دیگر مخلوق ہے، ان سب مخلوق پہ اپنے اپنے احوال کے مطابق موت آئے گی، فنا آئے گی. تو اس لیے جب ہر ایک پہ فنا آنی ہے، موت آنی ہے، تو اصل بات یہ تھی کہ یہ بھی کافروں کے رد میں ایک آیت تھی کہ بعض کفار آپس میں بیٹھ کے یہ کہا کرتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ایک شاعر ہیں، انسان ہیں، نتربص بہ ریب المنون، ہم انتظار کریں گے جب ان پہ موت آ جائے گی تو ان کی تحریک بھی ختم ہو جائے گی. تو یہ کافر آپس میں ایسی باتیں کرتے تھے کہ بھی گھبرانے کی کیا ضرورت ہے، محمد مصطفیٰ بھی ایک انسان ہیں، بشر ہیں اور ایک شاعر ہیں، نعوذ باللہ. تو آپ پر جب موت آ گئی تو جیسے پہلے لوگوں پہ موت آ گئی، لوگ بھول گئے، بات ختم ہو گئی، اسی طرح حضور پاک کی تحریک، حضور پاک کا دین بھی ختم ہو جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان بدبختوں کا رد کیا کہ یہ بات تو درست ہے کہ ہر بشر پہ موت آئے گی، لیکن کیا تم زندہ رہو گے؟ تمہارے اوپر بھی پھر موت آئے گی. اگر میرے نبی پر موت آئے گی تو دشمنوں پر بھی تو موت آئے گی، موت تو کسی کو نہیں چھوڑے گی، اور اس کا جو وقت معین ہے اس سے ذرا بھی وہ آگے پیچھے نہیں ہوتی. ہر آدمی کی موت کی ایک گھڑی مقرر ہے، معین ہے، مقام معین ہے، اس سے آگے پیچھے نہیں ہوتی. اسی طرح سابقہ روایات میں، یعنی کتب متقدمہ میں، اسرائیلی روایات میں ایک واقعہ آتا ہے کہ حضرت عزرائیل علیہ السلام جو ملک الموت ہیں، جن کے ذمے قبض ارواح ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں بڑا متعجب ہوا کہ ایک انسان حضرت سلیمان علیہ السلام کی مجلس میں بیٹھے تھے،
اور ان کی موت جو ہے وہاں سے بہت دور ایک جگہ لکھی ہوئی ہے میرے پاس جو اس کی کشف ہے تفصیل ہے. تو میں حیران ہو رہا تھا کہ اس بندے کا وہاں پہنچنا جو ہے کسی حال میں بھی ممکن نہیں. تو یہ اس مقام پہ کیسے پہنچے گا؟ اور اللہ کا فیصلہ کبھی بدل نہیں سکتا. اللہ نے ہر بندے کے لیے ایک جگہ دی. ابھی آپ نے اخباروں میں پڑھا ہے نا, آدمی کا دل دہل جاتا ہے کہ سینکڑوں نہیں ہزاروں سے بھی اب تو کام متجاوز ہو گیا نا. 60,000 تو وہ مان رہے ہیں لیکن خدا جانے ہیں کتنا. یعنی عجیب بات ہے نا کہ باپ دیکھ رہا ہے اور بیٹے بیٹیاں بیوی سامنے ڈوب رہے ہیں, وہ کچھ نہیں کر سکتا. ماں دیکھ رہی ہے اور اولاد کو جو سمندری طوفان کی لہر آتی ہے اٹھا کے لے جاتی ہے, ماں بیٹھی پاگل ہو گئی. ایک یعنی آپ اندازہ کریں کہ یہ کوئی دنوں کی بات نہیں اور گھنٹوں کی بات نہیں, یعنی منٹوں کی بات ہے کہ منٹوں میں بستے ہوئے گھر اجڑ گئے. اور پھر وہ لہر جو ہے ایک ملک میں نہیں, کئی ملکوں میں اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا. اللہ دکھلاتے ہیں کہ غافلو اب بھی جاگ جاؤ, میرے غضب کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہو, میرے قہر کو دعوت نہ دو. منکرات میں زندہ, اور یہ وہ علاقے ہیں وہ جگہیں ہیں جہاں گناہوں کی انتہا ہوتی ہے, یعنی جہاں شیطان شرمندہ ہوتا ہے, جہاں گناہ اپنی آخری حدوں کو چھوتے ہیں. وہاں لوگ زیارت کے لیے نہیں جاتے, گناہوں کے لیے جاتے ہیں. تو ایک سیکنڈ میں صرف حکم دیا, زمین کا ایک پرت ہل گیا, ایک پرت ٹوٹ گیا جیسے ایک کاغذ پھٹ جائے. اور اس نے پورے عالم کو ہلا کے رکھ دیا ہے, اور اس کے بعد پھر بھی ہم نہ جاگیں, پھر بھی ہم بیدار نہ ہوں. ہم یہ سمجھیں کہ اسلام کو اور مسلمانوں کو پورے دنیا سے مٹا ڈالیں گے. ایک نمونہ دیکھ لو, ذرا جھلک دیکھ لو. تو اب جناب حضرت عزرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں حیران ہو گیا کہ اس بندے کی موت تو لکھی ہے مثلا مدینہ منورہ, اور یہ مکہ بیٹھا ہوا ہے, وقت تھوڑا ہے, پہنچے گا کیسے؟ وہ کہتے ہیں ابھی میں سوچ رہا تھا کہ وہ بندہ کھڑا ہوا اور اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے عرض کیا کہ حضرت میری ایک درخواست ہے, مجھے اپنے گھر میں بہت ضروری پہنچنا ہے, کسی جن کو حکم دے کے مجھے پہنچا دو. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک جن کو حکم دیا اور جن نے اسے کندھے پہ بٹھایا اور اڑ گیا. فرمایا کہ وہ اتنا تیز جا رہا ہے اور میں ہنس رہا ہوں کہ دیکھو اپنی موت کے لیے پہنچ رہا ہوں. تو جب موت آنی ہے اور کسی کو بھی معاف نہیں کرے گی, اگر موت سے بچنے کا کوئی ذریعہ ہوتا تو آپ کا کیا خیال ہے, یہ بڑے لوگ تو ساری دولت لگا دیتے, یہ تو مرنے سے ڈرتے ہیں نا, یہ تو اپنی پوری دولت پھونک دیتے. صرف موت سے جو نہیں ڈرتے وہ اللہ والے ہوتے ہیں, وہ اولیاء اللہ ہوتے ہیں, وہ انبیاء ہوتے ہیں. اسی لیے صحیح حدیث میں ہے میرے آقا نے, آقا دو عالم رحمت دو عالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بی بی عائشہ سے فرمایا, آپ نے فرمایا کہ عائشہ عبد خیر, ایک اللہ کا بندہ ہے جس کو اللہ نے اختیار دیا ہے کہ دنیا میں رہنا چاہتے ہو رہو, اور اگر اللہ کا لکھا چاہتے ہو تو پھر موت آ جائے گی.
تو بی بی عائشہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس اللہ کے بندے نے کیا فیصلہ کیا؟ کہ اللہ نے تو اختیار دے دیا کہ آؤ اگر دنیا میں رہنا ہے 2 سال 10 سال 20 سال 50 سال ہے. تو حضور نے فرمایا کہ اس بندے نے اللہ کا لکھا چن لیا ہے کہ نہیں میں اللہ کے پاس جانا چاہتا ہوں دنیا میں نہیں رہنا چاہتا. بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ میں سمجھ گئی کہ عبد خیر وہ بندہ جس کو اختیار ملا ہے وہ خود محمد الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. اور فرمایا کہ ہم پہچان گئے کہ اذن لن یختارنا اب حضور ہمارے پاس رہنا نہیں چاہتے اپنے اللہ کا لکھا چاہتے ہیں. تو اس لیے یاد رکھیں کہ جو مقام انبیاء ہے مقام اولیاء ہے مقام صدیقین ہے مقام شہداء ہے وہ تو موت کو ایک اللہ کی نعمت سمجھتے ہیں کہ جیسے حیات نعمت ہے اسی طرح موت بھی نعمت ہے. جیسے حیات کو اللہ نے پیدا فرمایا اسی طرح اللہ نے موت کو بھی پیدا فرمایا ہے. اور وہ تمنا کرتے ہیں صرف ایک بات کی کہ اللہ موت دے ایمان پہ دے اور آخری کلام جو زبان پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور یاد رکھیں کہ جب خاتمہ ایمان پہ ہو جائے کفن ملے نہ ملے دفن ملے نہ ملے کوئی قبر بنائے نہ بنائے سوگ پہ پھینک دے پرندے کھا جائیں مقام اس کا جنت ہے. میرے آقا کا فرمان ہے من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. اور یاد رکھو کہ یہ کلمہ کیسے نصیب ہوگا. اس لیے ایک تو دعا ہے میرے محبوب کی وہ یاد کر لیں. حضور نے دعا سکھلائی کہ اللہم جعل خیر ایامی آخرہا یا اللہ میرے بہتر دن وہ ہوں جو میرے آخری دن ہے. کیوں جوانی تو گزر جاتی ہے نا بڑھاپے میں تکلیفیں ہوتی ہیں تو اللہ اس وقت کسی کا محتاج نہ کرنا دین و دنیا میں خیر ہی خیر فرما دینا. وجعل خیر یومی یوم نلقاک اور میرا اللہ ہمارا سب سے بہتر دن وہ ہو جب تیرے دربار میں پیشی ہو. تو اس لیے اسی طرح ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب مومن کا جنازہ چلتا ہے یاد رکھو یہ بھی ایک علامت ہے کہ اللہ والے ہیں ایمان والے ہیں. جب موت کے بعد جنازہ ہونا تو جنازہ اتنی تیزی سے جاتا ہے کہ لوگ پیچھے دوڑتے رہ جاتے ہیں کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جلدی اس کے مقام پہ پہنچانا چاہتے ہیں. اور بعض اوقات جنازے اتنی بھاری ہو جاتے ہیں اتنی سکل ہو جاتی ہے کہ معلوم ہوتا ہے حرکت ہی نہیں کرتا جلتا ہی نہیں ہے اور لوگ پریشان ہو رہے ہیں. تو یہ سب علامات ہیں ورنہ اصل علم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو ہے. اسی طرح ایک صحابی کا جنازہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے ماشاءاللہ قوی ہیکل جوان تھے جب ان کا جنازہ اٹھایا گیا تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ حضرت سعد تو ماشاءاللہ بڑا گرانڈیل جوان تھا لیکن جنازہ بالکل ہلکا تھا جنازے میں کوئی سکل نہیں تھا. آپ نے فرمایا تمہیں پتہ نہیں آسمان کے فرشتے جنازے میں اترے ہیں انہوں نے بھی میرے ساتھی کا جنازہ پڑا ہے اور وہ بھی کندھے دینے والوں میں شریک ہیں. اس لیے اللہ پاک فرماتی ہیں یہ 5 چیزیں ہیں جن کا میں نے کسی کو علم نہیں دیا ہے. وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت. اللہ نے فرمایا کسی بندے کو پتہ نہیں کہ میری موت کہاں آئے گی. ساری زندگی عجم میں گزر گئی حج پہ آئے مدینے میں دفن ہو گئے. یہ اللہ کے فیصلے ہیں یہ اللہ کا چاہ. ساری زندگی مدینے میں گزر گئی حرم میں گزر گئی موت دوسرے ملکوں میں آ گئی.
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے اور اس کا شان ہے اور اس کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. اس لیے اللہ نے فرمایا میرا محبوب صرف آپ پہ موت نہیں آئے گی, انک میت وانہم میتون, آپ پہ بھی موت آئے گی ان پہ بھی موت آئے گی. اگر آپ نے ہمیشہ نہیں رہنا تو دشمن نے بھی ہمیشہ نہیں رہنا ہے, انہوں نے بھی مر جانا ہے اور مرنے کے بعد پھر اصل بقا آنا ہے جس میں حساب و کتاب ہے. یہ دنیا تو دار العمل ہے, یہ دنیا دار الامتحان ہے, یہ دنیا دار المحن ہے. جتنی محنت کر سکتے ہو کر لو, جتنی دانے بو سکتے ہو بولو, جتنی درخت لگا سکتے ہو لگا لو, جتنا ذکر کر سکتے ہو کر لو, جتنی تسبیحات پڑھ سکتے ہو پڑھ لو, اگلی منزل جو ہے اصل امتحان وہاں شروع ہوگا. اس لیے فرماتے ہیں وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد, میرا محبوب آپ سے پہلے ہم نے کسی انسان کے لیے دائمی زندگی نہیں لکھی, دائمی حیات نہیں لکھی ہے, سب پہ موت آئے گی. اور اسی آیت سے یاد رکھو جو جھگڑا ہے, ایک بڑا اختلاف ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہیں یا مر گئے, ایک بڑا اختلاف ہے ابتدا سے لے کر آج تک چلا رہا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام, اچھا اسی طرح یہ بھی اختلاف ہے, حضرت خضر علیہ السلام نبی ہیں یا ولی ہیں. بعض علماء فرماتے ہیں وہ ولی ہیں اللہ کے مقرب بندوں میں ہیں, اور بعض فرماتے ہیں نہ نہ وہ بھی نبی ہیں, کیونکہ قرآن کے لفظ یہ دلالت کر رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام سے جب انہوں نے کہا وما فعلته عن امری ذلک تأویل ما لم تسطع علیہ صبرا, کہ موسیٰ علیہ السلام جو کچھ میں نے کیا ہے میں نے خود نہیں کیا, اللہ کے حکم سے کیا ہے. تو انہوں نے کہا جب اللہ حکم دے رہے ہیں معلوم ہوا نبی ہیں, کہ آپ کے پاس بھی حکم آتا ہے وحی آتی ہے. اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ نہیں نبی نہیں ہیں بلکہ اللہ کے ولی ہیں, کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو حکم دیا تھا کہ تم فلاں جگہ جاؤ وہاں میرا ایک بندہ ہے, تو وہاں نبوت کا ذکر نہیں آیا. اب دوسرا اختلاف یہ ہے کہ خضر علیہ السلام زندہ ہیں یا فوت ہو گئے, تو بعض علماء اسی آیت سے استدلال کرتے ہیں وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد, اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ سے پہلے جو بشر ہیں جو انسان ہیں ان کو بھی ہم نے دائمی زندگی نہیں بخشی. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ حضرت خضر حضور سے پہلے ہیں, وہ تو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ہیں, اس لیے وہ فرماتی ہیں لہذا ان کو بھی موت آ گئی, ان پہ بھی زندگی دائمی نہیں ہوگی, یعنی ان پر بھی موت. اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی ہمارے آقا سے پہلے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام اور میرے محبوب کے درمیان 600 سال کا فاصلہ ہے, لیکن عیسیٰ تو زندہ ہے, ان کے زندہ ہونے میں تو کوئی شبہ نہیں, آسمانوں میں بیٹھے ہیں زندہ ہیں. تو اگر اللہ چاہے کسی کو زندہ رکھے لیکن ایک وقت تک, یہ نہیں کہ ہمیشہ زندہ رہیں گے, موت تو آئے گی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ بھی موت آئے گی, زمین پہ اتریں گے, 40 سال رہیں گے, شادی فرمائیں گے, پھر موت آئے گی اور دفن ہوں گے فی روضۃ النبی المصطفیٰ. اللہ کے نبی نے فرمایا میرے روزے میں دفن ہوں گے, اور فرمایا قیامت والے دن کیا شان ہوگی, سب سے پہلے میری قبر مبارک کھلے گی. فرمایا میں قیامت میں ایسے کھڑا ہوں گا کہ میرے ساتھ عیسیٰ ابن مریم ہوں گے, ابو بکر و عمر ہوں گے, پھر ہم اپنی قبر مبارک سے کھڑے ہوں گے. شان والے ہیں ابو بکر و عمر کہ جو دو نبیوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ادھر محمد مصطفیٰ ہوں گے ادھر عیسیٰ ابن مریم ہوں گے علیہ الصلاۃ والتسلیم, اور حضور کے ساتھ جنت البقیع الغرقد پہ آئیں گے, اور اس کے بعد پھر میدان محشر میں جائیں گے,
تو اس لیے علماء نے فرمایا اختلاف ہے. بعض علماء فرماتے ہیں کہ آپ زندہ ہیں لیکن یاد رکھو ایک وقت تک موت ان پہ بھی آئے گی, اور بعض علماء فرماتے ہیں نہیں ان پہ موت آ چکی ہے, اگر وہ زندہ ہوتے زمین پہ ہوتے تو ان کا لقاء ان کی ملاقات لازم ہوتی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا, ورنہ موت تو آنی ہے, موت سے تو کوئی نہیں بچے گا. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ جب سب فنا ہو جائیں گے اللہ فرمائیں گے یا جبرائیل حاضر میرا مولا فرمائے کم بقی من عبادی, اب بتاؤ کہ میرے بندو سے کتنے بندے باقی زندہ رہ گئے. حضرت جبریل کہیں گے چار بندے زندہ ہیں مولا, چار ان چار تیرے بندے مانا چار ملائکہ, ایک جبرائیل میکائیل اسرافیل اسرائیل, یہ چار ہم زندہ ہیں. اللہ حکم دیں گے کہ جبریل اب ان تین کی روح تم قبض کر لو, ان کو بھی موت آ جائے. تو اب حضرت جبریل ان تین کی روح کو قبض کریں گے, وہ تینوں بھی مر جائیں گے. اب اللہ فرمائے گے کم بقی من عبادی, جبریل اب بتاؤ کہ میرے عباد میں کتنے بچ گئے. جبریل کہیں گے انت عالم میرا مولا, تم تو آپ تو جانتے ہیں لیکن ما بقی الا عبدک الذلیل, اب اور کوئی نہیں بچا ایک آج تیرا بندہ یعنی حضرت جبریل, باقی اللہ حکم دیں گے تم بھی مر جاؤ. تو لہذا کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, سب پہ فنا آئے گی. تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب آپ کیوں سوچتے ہیں ان کی باتوں کو, آپ پہ بھی موت آئے گی ان پہ بھی موت آئے گی, اور آپ کی موت کے بعد تو جنت ہی جنت ہے اور ان کی موت کے بعد جہنم ہی جہنم ہے, آپ کی موت کے بعد تو راحت ہی راحت ہے اور ان کی موت کے بعد عذاب ہی عذاب اور شدت ہی شدت ہے. لہذا آپ کی تو یہ نہ حیات کا مقابلہ کر سکتے ہیں نہ موت کا مقابلہ کر سکتے ہیں. فما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم خالدون, اسی پہ اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ اکبر, وما جعلنا لبشر من قبلك کاف خطاب ہے میرے نبی کو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, الخلد آئی فی الدنیا, ہم نے دنیا میں کسی کو ہمیشہ زندہ نہیں رکھنا. کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, وقد استدل بهذه الآیت الکریمة, اب مفسر فرماتی ہیں کہ اس آیت سے بعض علماء نے استدلال پکڑا ہے کہ حضرت خضر جو ہے موت آ گئی, مات فلیس بحی, وہ زندہ نہیں ہے. کیوں؟ لأنه بشر, وہ بشر ہیں انسان ہیں ولد آدم ہیں, سبا ان کا نولی او نبی, چاہے ولی ہوں یا نبی ہوں لیکن انسان ہیں, کیونکہ ہر ولی ہر نبی انسان ہوتا ہے اور اولاد آدم ہوتا ہے. وقد قال تعالى وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد, فرماتے افئن مت ایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کیا آپ پہ اگر موت آئے گی تو کیا یہ زندہ رہیں گے؟ فهم الخالدون یؤملون ان یعیشوا بعدک لا یکون هذا بل کل الى الفنا, کیا یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے بعد یہ زندہ رہے؟ نہیں, انہوں نے بھی مر جانا ہے, انہوں نے بھی قبر میں جانا ہے, انہوں نے بھی اللہ کے دربار میں آنا ہے. ولہذا قال تعالی کل نفس ذائقۃ الموت, ہر جی کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے یعنی مرنا ہے. وقد روى الشافعي رحمه الله تعالى ان انشد واستشهد بهذين البيتين, حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ان دو شعروں میں استدلال فرمایا, تمنا رجال ان اموت وان امت فتلك سبيل النفس فيها بأوحد, اب فرماتی ہیں بأوحدی, فرماتی ہیں کہ کچھ لوگ تمنا کرتے ہیں کہ میں مر جاؤں
فرمایا کہ اگر میں مر جاؤں تو کوئی نئی بات نہیں، یہی تو راستہ ہے، سب نے اسی راستے پہ آنا ہے، یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہوگی کہ میں پہلا آدمی ہوں گا کہ مر جاؤں گا. فَقُلِ الَّذِي يَبْغِي خِلَافَ الَّذِي مَضَى تَحَيَّا لِأُخْرَى مِثْلِيَا فَكَأَنَّ قَدْ. اب ان سے کہہ دو جو بندے چاہتے ہیں جو کچھ ہو چکا اس کے خلاف الٹ ہو جائے، ان کو کہو چلو تم تیار ہو جاؤ، تم بھی ان کی طرح تیار ہو جاؤ، تم پر بھی موت آنی. اب فرماتے ہیں وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ اے نختبرکم بالمصائب تارۃ و بالنعم اخرى. اللہ نے فرمایا میں اپنے بندوں کا امتحان لیتا ہوں، کبھی مصیبت ڈال دیتا ہوں، کبھی زلزلے بھیج دیتا ہوں، کبھی طوفان بھیج دیتا ہوں، کبھی عذاب دے دیتا ہوں، کبھی فقر دے دیتا ہوں، کبھی اور کبھی الٹا انعام دیتا ہوں، دولت دیتا ہوں، صحت دیتا ہوں، اولادیں. امتحان ہے کہ میرا ہر حال میں شکر گزار بنتا ہے کہ نہیں بنتا ہے. فننظر من یشکر ومن یکفر. اللہ نے فرمایا پھر ہم دیکھتے ہیں کون ہے جو میری نعمتوں کا شکر کرتا ہے اور کون ہے جو کفر کرتا ہے. ومن یصبر ومن یقنت. اور کون ہے جو صابر شاکر رہتا ہے کہ الحمدللہ جو اللہ نے لکھا ہے الحمدللہ. اور کون ہے جو دیکھ کے نا امید ہو جاتا ہے. کما قال علی ابن ابی طلحہ ابن عباس. حضرت ابن عباس نے فرمایا ونبلوکم مانا یقول نبتلیکم بالشر والخیر فتنتا بالشدت والرخاء. کبھی سختی کبھی نرمی. والصیت والسقم. کبھی تندرستی کبھی بیماری. والغنا والفقر. اور کبھی ہم دولت دے کے آزماتی ہیں، کبھی غریبی دے کے آزماتی ہیں. والحلال والحرام سب آزمائیں. والطاعت والمعصیت دیکھتے ہیں کہ فرما بردار ہے کہ نا فرمان ہے. والہدا والضلال دیکھتے ہیں کہ ہدایت اختیار کرتا ہے یا گمراہی پہ جاتا ہے، لیکن نتیجہ کیا ہوگا. وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ سب نے لوٹ کے اللہ کی طرف جانا ہے. من فَنُجَازِيكُمْ بِأَعْمَالِكُمْ پھر ہم تمہیں تمہارے اعمال کا بدلہ دیں گے. دعا کریں اللہ ہمارا ایمان عقیدہ عمل صالح بنا دیں. اللہ ہماری اولادوں پہ، اولادوں کی اولادوں پہ، نسلوں پہ، نسلوں کی نسلوں کی نسلوں پہ بھی رحم فرما دیں. اللہ تمام مسلمانوں پہ رحم فرما. یا اللہ جو فوت ہو گئے ان کی قبروں کو نور سے بھر دے اور ان کی قبروں کو جنت کا گھر کر دے، اور جو زندہ ہیں ہماری ہدایت کے فیصلے فرما. یا اللہ اس بلد الامین حرمین الشریفین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما. یا اللہ اسلامی دنیا پہ رحم فرما اور اسلام کو زیادہ سے زیادہ عزت عافیت اور عزت اور شان نصیب فرما. وما ذلک علی اللہ بعزیز. اللہ کے آگے کچھ بھی مشکل نہیں. کہتے جی کہ انسان نے جب احرام باندھ لیا تو احرام باندھنے کے بعد اس پہ بہت ساری پابندیاں ہیں. مثلا پابندی ہے کہ سلا ہوا کپڑا نہ پہنے، پابندی ہے کہ سلوار قمیض کوٹ جیکٹ بنیان انڈر ویئر جراب دستانہ بالکل نہ پہنے. اسی طرح پابندی ہے کہ وہ خوشبو نہ لگائے، پابندی ہے کہ احرام کے بعد حجامت نہ بنائے، پابندی ہے کہ احرام کے بعد اپنی بیوی سے بھی کوئی بے تکلفانہ بات نہ کرے، شہوت انگیز خیالات سے بچے، پابندی ہے کہ جھگڑا نہ کرے. تو اب یاد رکھیں کہ جب ہم انشاءاللہ اللہ سب کو نصیب کرے عرفات سے مزدلفہ اور 10 کو منا میں آئیں گے تو ترتیب یہی ہے جیسے عمل کیا ہے میرے پاک نبی محمد مصطفیٰ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ آپ نے پہلے کنکری ماری،
اور کنکری کے بعد آپ نے قربانی فرمائی، قربانی کے بعد آپ نے سر مبارک میں اس طرح پھروایا، اب آپ غسل کریں، خوشبو لگائیں، سب پابندیاں ختم ہو گئیں، صرف بیوی حلال نہیں ہو. اب وہ کہتا ہے جی کہ جب سب حلال ہو گیا تو بیوی حلال کیوں نہیں ہوگی؟ میرا بھائی، سب سے پہلے تو ایک مسئلہ سمجھو کہ اللہ کے احکام میں ہم وجہ ڈھونڈنے کے مکلف نہیں ہیں. موٹی ایک بات یاد رکھو. اب ایک آدمی کہے کہ جی فجر کی نماز تو دو رکعت ہے اور مغرب کی تین ہے، فجر کو تین ہوتی، مغرب کو دو ہوتی. یا عشاء کی نماز چار کے بجائے تین رکعت ہوتی اور مغرب چار ہوتی. تو اس لیے تمام احکام الہی کے ہم پابند ہیں، مکلف ہیں، اور ہم عبید ہیں، اللہ کے مملوک ہیں، اور غلام کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ مالک سے کہے کہ آپ نے ایسے حکم کیوں دیا ہے. ایک بات کو اچھی طرح سمجھ لیں. آپ کا ایک ملازم ہے، آپ کہتے ہیں کہ بھائی اب دیکھو آٹھ بج گئے، جاؤ سو جاؤ. وہ کہے جی کیوں سو جاؤں؟ چھو نکالے گا جوتا، مارے گا، بندے ہو تم، جانور ہو، میں نے نوکر، جاؤ بس. تو اگر ایک ملازم ہم سے یہ حق نہیں رکھتا تو بندہ حق رکھتا ہے اللہ سے پوچھے جی آپ نے یہ دو رکعت کیوں بنائی اور یہ چار رکعت کیوں بنائی، اور آپ نے مکہ ادھر بنا دیا، مدینہ آپ نے ادھر بنا دیا، ہمارے ملک میں بھی ایک آدھا بنا دیتے روزہ تو ہماری جان چھوٹ جاتی نا. اب بلا وجہ کبھی ہم دادا صاحب کا روزہ پکڑتے ہیں، کبھی شہباز قلندر کا پکڑتے ہیں، بندہ کہ لا یسالو اما یفعل بہم یسالون. اللہ نے فرمایا تم مجھ سے سوال نہیں کر سکتے کہ میں نے ایسا کیوں کیا، ہاں میں تم سے پوچھوں گا. ایک بات یاد رکھ. دوسری بات جو ہے وہ عقل کا تقاضا رکھتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بندوں کے لیے ہر حال میں راحت رکھی ہے. منا میں تو ہم عارضی طور پہ دن گزارنے کے لیے جگہ جائیں گے انشاءاللہ، یہ تو اب خیمے بن گئے، حضور کے زمانے میں تو یہ خیمے ہی نہیں تھے. اگر بیوی وہاں حلال ہو جاتی اور شہوت تیز ہوتی کسی کی تو کیا کرتا؟ بیوی کو لے کے پہاڑوں میں بھاگتا. تو کوئی حکمت تو ہے نا اللہ. اچھا ایک خیمے میں دس آدمی ہیں، بیس آدمی ہیں، تیس آدمی ہیں، چالیس آدمی ہیں، سب کو کہے گا جی آپ باہر جائیں، میں نے بیوی سال جتنا ہے. اللہ کی حکمتیں تو ہیں. اب طواف زیارت تو مکے کے سوا ہو نہیں سکتا. جب مکے میں آئے گا تو ہر کسی کا گھر ہے، ہوٹل ہے، کمرہ ہے، بہت زیادہ خواہش ہوگی تو جگہ تو ہے نا. تو اللہ کی حکمت. اور دوسری بات یاد رکھیں کہ حج میں کچھ فرض ہیں اور حج میں کچھ واجبات ہیں اور حج میں کچھ جو ہیں وہ مستحبات ہیں. تو یاد رکھیں کہ نیت کرنا، احرام باندھنا، عرفات جانا، طواف زیارت کرنا، یہ تو حج کے فرائض ہیں، رکن ہیں. ایک نہ ہو حج نہیں ہوتا. آپ سارے کام کریں لیکن احرام نہ باندھیں تو حج، آپ سارے کام کریں آپ کی نیت ہی نہیں تھی تو حج، آپ سارے کام کریں لیکن عرفات نہ جائیں تو حج، آپ سارے کام کریں لیکن طواف زیارت نہ کریں تو حج مکمل نہیں ہوگا. یہ رکن ہے. تو ابھی رکن باقی ہے تو اجازت کیسے مل جاتی؟ ابھی تو ایک رکن باقی ہے، ایک فرض باقی ہے حج کا. باقی چلو ہمارے لیے منا میں باقی پابندیاں کیوں کھل گئیں؟ اللہ نے فرمایا میرے بندے چار پانچ دن مٹی میں گزار کے آ رہے ہیں، اب میرے گھر میں طواف کے لیے آئیں گے، ذرا تیار ہو کے آؤ، خوش ہو کے آؤ، کپڑے پہنو، خوشبو لگاؤ، غسل کرو، میرے گھر آ رہے ہو.
تو ہر بات میں اللہ کی حکمتیں ہیں اور کروڑ حکمتیں ہیں، لیکن یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہمیں ہر حکمت جو ہے سمجھ آ جائے. سمجھ آ جائے تو کہیں گے الحمدللہ، اور اگر سمجھ نہ آئے تب بھی کہیں گے الحمدللہ، مولا ہم تیرے بندے ہیں. ورنہ تو اسی میں لگے رہو گے کہ اللہ نے آدم کو جنت میں کیوں رکھا، اور پھر نکالا کیوں، اور پھر درخت سے روکا کیوں، اور پھر ابلیس کیسے پہنچ گیا. پر اسی میں لگے رہو گے، نہ جنت ملے گی نہ جہنم جاؤ گے، درمیان میں اٹکے رہو. اسی لیے حکم ہے کہ ایمان کا معنی کیا ہے، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک. اس سے پہلے فرمایا ھدًى للمتقین. وہ کون ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب. بن دیکھے ماننے والے، خدا کو نہیں دیکھا مان لیا. کتنے لوگ ہیں جو خدا کو دیکھنے میں محروم ہو گئے اور بت بنا کے کھڑے ہو گئے کہ چلو خدا کی کوئی شکل تو بنائے. لیکن ایمان یہ ہے کہ ہم نے نہیں دیکھا. یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون. اور اللہ نے جو حج میں پابندی لگائی ہے کیا فرمایا؟ فرمایا فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج. اللہ نے قرآن میں یہ پابندی لکھ دی، فرمایا رفس کوئی فحش بات نہ کرو، شہوت والی بات نہ کرو، شہوت والی نظر نہ ڈالو، اپنی بیوی پہ بھی نظر نہ ڈالو، گناہ والے کام نہ کرو، ولا جدال جھگڑے والے کام نہ کرو. کب؟ حج میں. ابھی حج تو پورا نہیں ہوا، ابھی طواف ہوا نہیں تو حلال. اور باقی اللہ اعلم. مدرسہ سعودیہ میں حج بدل کراتے ہیں، اچھی بات ہے. مدرسے والے لوگ ہیں، ذمہ دار لوگ ہیں، جو لوگ دین کا مدرسہ چلائے ہمیں اعتماد ہے ان پر، باقی سب اللہ کے ہاتھ میں، اچھی بات ہے. بہرحال آپ خود ملیں، خود پتا کریں. لاکھ روپیہ دیا اور کہا کہ تم کاروبار شروع کرو، اور تمہیں بطور تنخواہ بھی میں 1000 دوں گا، لیکن میں نے کام شروع نہیں کیا. تو زکات زکات ہے، لیکن اس کی جس کے پیسے ہیں، تم پر تھوڑی زکات ہے، تمہارا ہے تھوڑا، تمہارا تو لاکھ ہے ہی نہیں، تم تو تنخواہ والے ہو، تمہیں کیا زکات ہے؟ سناؤ کہ اس کو کون سب نے خیرات کر دی ہے. ہاں جی، آج کل کیا پتہ لگتا ہے، مسلمانوں کے بڑے دماغ ہیں ماشاء اللہ. کہتے جی کہ چہرہ جو ہے اللہ تعالی نے شناخت کے لیے بنایا ہے. جب عورت کے چہرے پہ پردہ آئے گا تو شناخت کیسے کریں گے؟ ہم نے پریڈ شناخت کرانی ہے، مجرم ہے وہ. ہاں جی نہیں، چوری کر کے بھاگی ہوئی ہے کہ شناخت کروائیں، ڈاکہ مار کے بھاگی ہوئی ہے. جب بیوی ہے گھر میں ہوگی، خود بخود شناخت ہے، باہر نکلے کیوں؟ اللہ نے تو حکم دیا وقرن فی بیوتکن، اپنے گھروں میں رہو. اسی لیے حکم دیا کہ حج پہ آ رہے ہو اور میرے بندے احرام میں ہیں، لبیک پڑھ رہے ہیں، اب بے حیائی نہیں کریں گے. اگر چہرہ کھلا رہے تو کوئی حرج نہیں، مانا احرام میں کھلا رہے تو احرام کے بغیر ہمیشہ بند رہے، ورنہ احرام اور بغیر احرام کے فرق کیا ہوا؟ اگر چہرہ ہمیشہ کھلا رکھنا جائز ہے تو پھر احرام کی پابندی کا کیا مطلب؟ احرام میں اجازت کیوں ملی؟ نماز میں چہرہ کھلا ہے، ہاتھ کھلے ہیں، عورت کے پاؤں کھلے ہیں تو نماز ہو جاتی ہے. کیوں؟ ہر بندہ ہاتھ باندھ کے کھڑا ہے، اس کی نظر اپنے رب کی طرف ہے. اب اتنا بدبخت کوئی نہیں ہوگا کہ نماز میں عورتوں کو دیکھے.
ایسا شقی القلب کوئی نہیں ہوگا کہ زبان پہ لبیک اللہم لبیک اور پھر اللہ کے مہمان ضیوف الرحمان کی عورتوں کو دیکھتا پھرے. لیکن پھر بی بی عائشہ فرماتی ہیں اذا زین الرجال صدلنا على وجوهنا, جب مرد قریب آ جاتے تو ہم کپڑا گرا لیتی تھیں اور جب مرد ہم سے دور ہو جاتے تھے تو ہم چادر ہٹا دیتی تھیں, اس وقت بھی پردہ تھا. یاد رکھو مسلمانوں, ان باتوں کا خیال ان کو ہے جن میں اللہ نے حیا رکھا ہے. جو حیا سے فارغ ہیں ان کو عقل لڑانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ تو منی سکرٹ بیوی کو بیٹی کو پہنا کے پھرتے ہیں, خود اس کو اشتہار بناتے ہیں, ساری دنیا کو دعوت دیتے ہیں, آؤ میری بیوی کا چہرہ نہیں بلکہ ٹانگیں بھی دیکھو, سارا بدن دیکھو کیسا خوبصورت نظارہ ہے. ان کو کیا سمجھانا ہے آپ نے؟ ان پر تو اللہ کا غضب پڑ گیا ہے, وہ دین سے ہٹ گئے ہیں. لیکن دیکھو حیا والوں کی بات دیکھیں کہ بی بی عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہا حضرت آقا نامدار رحمت دو جہاں سے پوچھتی ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے میں نے سنا ہے کہ قیامت کے دن جب بندے قبروں سے اٹھیں گے تو یہ حال ہوگا کہ ان کے بدن پہ کپڑا نہیں ہوگا, سروں پہ ٹوپی نہیں ہوگی, باہوں میں جوتا نہیں ہوگا, حفاتن اراتن غرلا, وہ ایسے کھڑے ہوں گے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے. آپ نے فرمایا کہ ہاں عائشہ ٹھیک بات ہے. تو بی بی عائشہ نے کہا کہ یا رسول اللہ جب یہ عالم ہوگا قبرستان میں ایک عورت ہے ایک مرد ہے, ایک عورت ہے ایک مرد ہے, تو قیامت میں ہم جب بغیر کپڑوں پہ کھڑے ہوں گے تو غیر مرد بھی ہوں گے تو کیا حال ہوگا؟ حضور نے فرمایا عائشہ وہ دن زیادہ سخت ہوگا, وہاں کسی کو نظر اٹھانے کی طاقت بھی نہیں ہوگی. تو بی بی کو تو آخرت کے دن بھی پردے کا فکر ہے, اور تم بہانے ڈھونڈ رہے ہو کہ کسی طرح چہرے کا پردہ نہ ہو, چہرے کا نہ ہو پاؤں کا پردہ ہو. یہ پردہ ہے کیوں؟ کہ بندہ فتنے میں مبتلا نہ ہو. اور سب سے بڑا فتنہ جو ہے انسان کا وہ چہرہ ہے, اسی کی نظر سے آدمی تباہ و برباد ہوتا ہے. اس لیے عرب کی مثال ہے کہ اول نظرۃ ثم بعد ذلک خطرۃ ثم بعده خطوۃ ثم بعده خطیۃ. عرب علماء کہتے ہیں کہ پہلے بندے کی عورت پہ نظر پڑتی ہے, پھر دل میں گندے خیال آتے ہیں, پھر قدم اٹھتا ہے, قدم اٹھنے کے بعد پھر مل کے گناہ ہوتا ہے. اگر یہ نظر بچ جائے تو نہ قدم اٹھے گا نہ دل میں گندے خیال آئیں گے. باقی تمہاری مرضی ہے جناب, تمہیں کیا پردہ کرنا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. کہتے جی کہ ہم اپنے لیے اگر احرام لے کے رکھ لیں کہ انشاءاللہ بیٹھ جاؤ, کیوں آپ کو کیا تکلیف ہے, پیچھے جو کھڑے. اگر کوئی آدمی احرام لے کے رکھ لے کہ میں حج پہ, کوئی حرج نہیں. کہتے جی قبر کی جگہ تیار کر کے رکھ لے, کوئی حرج نہیں, اچھی بات ہے تاکہ قبر یاد رہے. لیکن پتہ کوئی نہیں حج نصیب ہوگا یا نہیں, یا قبر ملے گی بھی کہ نہیں ملے گی. ویسے آدمی ذہن تیار رہے, ورنہ پتہ تو ہے کوئی نہیں. اب دیکھو نا کتنے لوگ ہیں حج پہ آئے مدینہ شریف دفن ہو گئے, کتنے لوگ ہیں مدینے میں رہے اور باہر جا کے. میرے اپنے تعلق والے تھے, میں نے ان کو تقریباً 20 سال متواتر دیکھا کہ 20 سال میں سب سے اول اور ان کی تکبیر تحریمہ بھی کبھی قضا نہیں ہوئی. کتنا اللہ والا بندہ تھا. اور ساری زندگی حرم میں گزری, میرے پاس آئے کہنے لگے کہ جی میرے رشتے دار ہیں, کچھ بھائی ہیں, کچھ بچے ہیں عزیز ہیں, تو انہوں نے مجبور کر دیا ہے کہ میں پاکستان ایک دفعہ تو جاؤں, مدت ہو گئی ہے. میں نے سمجھایا بھی, میں نے کہا آپ نہ جائیں. کہتے جی میں خود بھی نہیں چاہتا, میرے تو دل بھی نہیں مانتا. تو مہربانی اب کیا کروں, میں مجبور ہو گیا. اور میرے پاس بھی اس لیے آئے کہ پاسپورٹ نہیں تھا, ان کا کہنے لگے مجھے پاسپورٹ بنوا دیں.
میں اب مجبور ہوں, میں جانا ہے, کیا کروں؟ میں نے کہا نہ جاؤ حاجی صاحب, کیا کرو گے, اب بڑھاپا ہے, نہ بیوی ہے, نہ بچے ہیں, بھائی وغیرہ ہیں, ٹھیک ہے, ان کو دعا کرو اللہ ادھر لے آئے, ملاقات مکے میں ہو جائے. تم اب بڑھاپے میں گئے, بس جی اب مہربانی کرو. میں خیر ان کے ساتھ گیا, پاسپورٹ واسپورٹ بنایا, ان کو روانہ کر دیا. جس دن میں اپنے گھر پہنچے اسی دن موت آ گئی, دفن وہی ہو گئے. میرے اپنے والد محترم, اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمتیں فرمائے, ان کے ایک بہت ہی قریبی تعلق تھا, شاگرد سمجھیں, مرید سمجھیں, غلام سمجھیں, خادم سمجھیں, حاجی سلطان مرحوم تھے. تو وہ بھی بعد میں آئے اور اپنی اولاد سے کہا کہ مجھے گھر بھیجو. ان کی اولاد میرے پاس آئی, کہنے لگے دیکھو جی اب اللہ کی شان ہے, اب بڑھاپا ہو گیا, ہم بیٹے سب ادھر ہیں, بچے ادھر ہیں, بیوی ان کی ادھر ہے, دوسری شادی شاید کی تھی, تو اب جناب تیار بیٹھے ہیں جانے کے لیے, ہماری والدہ نے ان کو تیار کر دیا ہے, تو اب آپ کو ملنے آئیں گے, آپ ان کو سمجھائیں کہ آپ کا وہ بڑا لحاظ کرتے ہیں, ہمارا خیال تو کرتے نہیں, لیکن آپ سے وہ بڑا ڈرتا ہے کہ میرے استاد کا بیٹا ہے. خیر مجھے ملنے آئے, میں یہ اجازت لینے آیا ہوں, میں جا رہا ہوں. میں نے کہا میں تمہیں نہیں ملتا, بس میں مجھے پتا تو تھا نہیں, میں پھر جا سختی پہ آیا. میں نے کہا میں نہیں ملتا تمہیں. کیوں نہیں ملتے ہو؟ خدا کے بندے کیا کہاں جا رہے ہیں؟ خدا کا شکر کرو اللہ نے ہمیں مکہ مدینہ دیا ہے, اللہ ایمان پہ موت دے اور حرمین میں موت ملے, اور کچھ نہ ہو. حضور فرماتے ہیں 40 بندہ بھی کسی کی مغفرت کی دعا کرے انشاءاللہ بخشا جائے گا, اور یہاں تو 20 لاکھ بندہ کہے گا. تو کہتے ہیں جی اب میں نے تیاری کر لی. ان کہ جاؤ پھر, میں نے تمہیں پکڑ رکھا ہے لیکن میں تم سے نہیں ملتا, جاؤ بس. کہتا ہے صحیح, میں ناراض نہ ہو, آپ کہتے ہیں تو نہیں جاتا, آپ تو میرے شیخ کے بیٹے ہیں, میرے محسن مربی مرشد استاد اس کے بیٹے ہیں, آپ کا کہنا تو میں کہنے کی کیا بات ہے, بالکل نہیں جانا ہے, جانا ہے تو میں نہیں ملتا تمہیں. مجھے مل کے گئے, دوسرے دن فوت ہو گئے, مکے میں دفن ہو گئے. یہ اللہ کا نظام ہے, اللہ کے فیصلے ہیں, اللہ جو چاہے. بس دعا یہ کرو کہ خاتمہ ایمان سے, بس باقی کوئی چیز کام نہیں آتی. باقی لوگ جو احرام کو آب زمزم سے دھوتے ہیں یہ کوئی مسئلہ نہیں, نہ کبھی حضور پاک نے حکم دیا, نہ صحابہ نے دھویا, نہ تابعین نے دھویا, نہ اولیاء اللہ نے. یہ تو ایک رواج بن گیا ہے کہ برکت والا پانی ہے, ورنہ اس کے علاوہ کوئی مسئلہ نہیں. اگر شریعت میں مسئلہ ہوتا تو میرے محبوب ضرور بتلاتے امت کو. کہتے جی کہ عمرے کے طواف میں میں بیمار تھا, میں رمل نہیں کر سکا, اور صفا مروہ میں جو سبز بتیوں کے درمیان میں میں تیز بھی نہیں دوڑ سکا. کوئی بات نہیں, کوئی حال نہیں, کچھ بھی نہیں. کہتے جی کہ 2 سیر گندم کی اگر ہم نے یہاں دینی ہو تو قیمت اپنے ملک کی دیں گے یا یہاں کی قیمت؟ نماز بھی یہاں کے وقت میں پڑھو گے, خیرات بھی یہاں کے حساب سے کرو گے. اب آپ بکری خریدنے جائیں گے تو یہاں کا پیسہ دیں گے, وہاں کا تھوڑا چلے گا. کہتے جی کہ یہاں جو کھانا تقسیم ہوتا ہے اس میں بھی گوشت ہوتا ہے, مجھے نہیں پتا کون تقسیم کرتا ہے. یہاں تو لاکھوں اللہ والے ہیں جو تقسیم کرتے ہیں, اللہ عالم. پوچھ لیا کرے. میرا ایک دوست ہے جو ٹی وی, ٹیپ ریکارڈر, ریڈیو وغیرہ بیچتا ہے اور اس کی ریپیئرنگ بھی کرتا ہے. اس کو کہیں کہ کوئی اور کاروبار تبدیل کرے, کیونکہ یہ چیزیں جہاں بھلائی میں استعمال ہوتی ہیں وہاں شب میں زیادہ استعمال ہے. ایک عمرہ ہم نے کر لیا ہے, ایک عمرہ حج سے پہلے بھی کر لیں گے,
تو پھر حج جب ہم کریں گے تو حج کی صفا مروہ دوڑنی ہوگی. سیدھی بات ہے, وہ حج کی ہے, یہ عمرے کی ہے, اس کا اس سے کیا تعلق ہے؟ عمرہ عمرہ ہے اور حج حج ہے. اگر نماز مسافر ہے, نماز قصر پڑھ رہا ہے, تو سنت مؤکدہ پڑھنا ضروری ہے, کوئی ضروری نہیں سنت معاف ہے, جو فرض بھی آدھا معاف ہے. اور وتر پڑھنے ہوں گے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک وتر واجب ہیں, امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک وتر سنت ہے. وہ کہتے ہیں وتر بھی نہیں پڑھے گا مسافر. تو آپ لوگ آئے ہوئے ہیں نا, آپ سب کچھ پڑھو, نفلیں پڑھو, تہجد پڑھو, اشراق پڑھو, سنتیں پڑھو, یہ وقت آپ کو ملے گا. پھر آپ مسئلے نہ پوچھو, آپ تو ہر ہر ایک ایک گھڑی اپنی کیش کرو, کام لگاؤ, آوارگی میں نہ گزارو. بیٹھے ہو قرآن اٹھا لو, تلاوت کر لو, قرآن پڑھے ہوئے نہیں ہو تو زیارت کر لو. تمام کی ہمت نہیں کعبے کے سامنے بیٹھ کے دیکھتے رہو, رحمتیں پھر بھی برستی رہیں گی. کوئی بات نہیں, ایک ایک گھڑی کیش کرو, اپنے ہر وقت کو ذکر میں, فکر میں, قرآن میں, عبادت میں, تسبیح میں لگاؤ, ضائع نہ کرو. کہتے ہیں ہم مدینہ منورہ سے چار ذوالحجہ کو روانہ ہوں گے, ہم کیا نیت کریں؟ جو مرضی آئے کرو. ایک آدمی مکے میں مقیم ہے, اپنے والد کا حج بدل کرنا چاہتا ہے, بالکل کرو. اور تم اپنے گھر سے مکے میں جہاں رہتے ہو وہی سے احرام باندھو گے, اور دل میں نیت کر لو گے یہ سارا حج جو ہے میرے باپ کا ہے, ہر کام میں انہی کی نیت کرو. اگر ایک آدمی طواف عصر کے بعد کرے اور مغرب کے بعد دکانا پڑے, بالکل ٹھیک ہے. میں نے جب سجدہ کیا تو میرے سر کے بال اگلے نمازی کے پیر کے نیچے آ گئے, تو اس سے کچھ بال ٹوٹ گئے, کچھ بھی نہیں ہوتا. اگر میں نے طواف عمرے کا کر لیا, دو رکعت پڑھ لیا, زمزم پی لیا, آخری استلام حجر اسود کو اشارہ نہیں کیا اور صفا مروہ چلا گیا, کوئی بات نہیں, مستحب ہے, کرتے تو ثواب ہے, نہیں کیا تو کوئی بات نہیں. احرام کی حالت میں باسکٹ پہن سکتے, ہر سلا ہوا کپڑا پہننا منع ہے. موٹی بات یاد رکھو, ہر سلائی شدہ کپڑا, وہ باسکٹ ہو, کوٹ ہو, بنیان ہو, قمیض ہو, شلوار ہو, انڈر ویئر ہو, ٹوپی ہو, دستانہ ہو, جراب ہو, سب منع ہے. چادر اوڑھ سکتا ہے, دوران طواف اپنی نظر نیچے رکھیں اور ادب سے چلیں. اگر ایک آدمی حج تمتع ہے, غریب ہے, وہ قربانی نہیں دے سکتا, تو ابھی تین روزے رکھ لے, رکھ لے, کوئی بات نہیں, تین روزے ابھی رکھ لو اور سات روزے حج کے بعد. اگر کوئی آدمی آٹھ تاریخ کو احرام حج کا باندھ کے نفلی طواف کرنے کے بعد صفا مروہ دوڑ لے, تو دس تاریخ کو جب آئیں گے تو صرف طواف زیارت کرے گا, صفا مروہ دوبارہ نہیں دوڑے گا. لیکن افضل یہ ہے کہ اسی وقت آ کے طواف بھی کرو اور صفا مروہ بھی دوڑو. طواف زوجین تو ہم نے آج تک نہیں سنا, تم نے لکھا ہے زوجین, یہ تو کوئی نیا طواف ہے. یہ تو ہے کہ طواف فرض نہ کرو تو بیوی حلال نہیں ہوگی, اسی کو زوجین بنا رہے ہو تو اللہ کو بتا. کیونکہ جیسے شیعہ نے طواف النساء بنایا ہوا ہے نا, وہ طواف زیارت کریں گے, صفا مروہ دوڑیں گے, پھر اور طواف کریں گے بیوی حلال کرنے کے لیے. عجیب الٹا مذہب ہے, حلال کرنے پہ آئے تو متا حلال,
اور یہاں کرنا پڑے تو دو دو طواف کراتے ہیں کہ بیوی حلال ہو جائے. اور جب پہلے سب کچھ حلال ہے دعا کرو اللہ ان کو بھی ہدایت دے, اللہ ان کو صحیح راستہ رسی کرے, یا اللہ ان کو بھی ہیرے اور پتھر کا فرق سمجھا دے, ان کو بھی حق اور باطل واضح فرما دے. لیکن یاد رکھو کوئی دشمن نہیں ہوتا, اور جتنے بیچارے راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں وہ تمہاری ہمدردی کے زیادہ حقدار ہیں. وہ بیمار ہیں نا, تو یہ تو نہیں نا بندہ بیمار ہو جائے تو اٹھا کے گھر سے باہر پھینک دو. بیمار کے وہ ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ گے, ہسپتال میں لے جاؤ گے, دوائیں لو گے, خدمت کرو گے. اسی طرح جو عقیدہ خراب ہے وہ تو عقیدے کا بیمار ہے غریب, اس کے لیے اور زیادہ دعائیں مانگو, محنت کرو. کہ میاں بیوی نے مدینے سے عمرے کا احرام باندھا, دونوں نے طواف کر لیا, لیکن شوہر نے بیوی سے کہا کہ میں صفا دوڑ لیتا ہوں, تمہاری تمہیں ضرورت نہیں. یعنی اب وہ بیچارہ بیوی کو بچا رہا ہے, اس پر ایک بکری دم پڑ گئی جناب. اس کے بال بھی کاٹو, ایک بکری بھی بھرو, پھر پتہ لگے گا کہ بیوی کو تھکنے سے بچانے کے لیے 300 ریال خرچ ہو گئے. شوہر ہو تو ایسا ہونا, کہتا ہے میں دوڑوں گا تم نہ دوڑو, تو اس کو گھر چھوڑ دیتے, تم حج کرو کیوں کرے. کہتے جی کہ عورتوں کے بیٹھنے کا انتظام کریں, دعا کرو, اس کا علاج دعا ہے. دعا کریں کہ اللہ پاک انتظام کر دے, میرے بس میں نہیں, میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے. ہمارا پیر صاحب بیمار ہے, اللہ شفا دے, اور دعا کرو اللہ صحیح عقیدے پہ موت دے. موت بر حق ہے, بہرحال اللہ شفا دے, انہوں نے شفا کے لیے کہا ہے. مدینہ منورہ جانا جو ہے وہ بالکل ضروری ہے, کس نے کہا کہ ضروری نہیں ہے؟ کوئی جاہل کہہ سکتا ہے, کوئی عقل والا تو نہیں کہہ سکتا. اگر طواف میں دو چکر حتیم کے اندر سے لگائے طواف نہیں ہوا, دوبارہ طواف دہراؤ. میرے آقا نے ساری زندگی مبارک دو چادریں بھی استعمال فرمائیں, نیچے چادر اور اوپر کرتا مبارک بھی استعمال فرمایا, سر پہ ٹوپی مبارک اور ٹوپی پہ امامہ مبارک بھی استعمال فرمایا, یہ اور کبھی کبھی حضور نے جبا بھی استعمال فرمایا, اور کبھی میرے آقا نے ہلا مانا دونوں چادریں نیچے والی اوپر والی ایک رنگ کی استعمال فرمائی. تو بہرحال یعنی لباس میں صرف ایک پابندی ہے کہ ریشم کا نہ ہو اور کافروں کے لباس سے مشابہ نہ ہو, باقی جو مرضی ہے پہنو. اگر ایک آدمی نے مثلا عمرہ کیا ہے, عمرہ کرنے کے بعد اس نے طواف کر لیا, صفا مروہ دوڑ کے سر مڈا دیا, احرام سے فارغ ہو گیا, اب موقع مل گیا اور طواف کرنے کا, تو اسی احرام کی چادروں میں طواف کر لے, بالکل کرے, کوئی پابندی نہیں. کیا ہے لیکن یہ سمجھے کہ مجھ پہ احرام کی پابندی کوئی نہیں, اب اپنے سر پہ بھی چادر ڈال لیں, اچھی طرح بدن کو لپیٹ کے طواف کرے. اگر میں نے عمرے کے بعد اپنے بال اپنے ہاتھ سے کاٹ دیے, جائز ہیں, میں گھر سے چلا احرام باندھ کر کراچی عمرے کی نیت والد کے لیے کی, ٹھیک ہے, کوئی دم نہیں, اچھا کیا تم نے, اپنے والد کے لیے عمرہ کرو, حج کرو. کہتے جی کہ جو لوگ رمضان المبارک میں آئے پھر بیٹھ گئے کہ حج کریں گے, دیکھو بھائی حج قبول اللہ پکڑائیں گے, قانون جانے تم جانو. اگر ایک حاجی ہے, امیر ہے, صاحب استطاعت و نصاب ہے اور حج تمتع کر رہا ہے, تو وہ تمتع کی بکری بھی دے گا اور قربانی کی بکری بھی دے گا, جو ہمیشہ اپنے ملک میں دیتے ہو,
لیکن آسانی یہ ہے کہ قربانی کے لیے اپنے گھر میں رکھ دو یا فون کر دو وہاں کر دیں گے اور حج کی بکری یہاں دینی ہو. سنت مؤکدہ اور غیر مؤکدہ کے پڑھنے میں کوئی فرق نہیں. کہتے جی کہ اگر 10 تاریخ کو ہماری عورتیں سارا دن کنکریاں نہ مار سکیں رات کو ماریں تو حنفی مسلک میں ان کی قربانی ان کی کنکریوں کے بعد کی جائے گی. لیکن امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے نزدیک اگر قربانی پہلے بھی ہو جائے تو کوئی دم نہیں. لیکن امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ نہیں, جیسے حضور پاک نے فرمایا عمل اسی طرح کرو. اگر کسی عورت کو لیکوریا کی شکایت ہے تو میں اس سے وضو کیا کرے بس, اور کچھ نہیں, وضو کر لے. وہ حیض نہیں ہوتا, اس کی بیماری ہے, پانی ہے. مدینہ منورہ میں اگر ہم جائیں تو وہاں جو زیارات ہیں جیسے جنت البقیع الغرقد ہے, شہداء احد ہیں, مسجد, بالکل جائیں, ضرور جائیں. کہتے جی کہ حرم میں بعض قرآن مقدس جو رکھے ہیں ان پہ وقف للہ لکھا ہے, وہ ہم باہر لے جائیں, پڑھنے کے لیے لے جائیں, لیکن رکھنے پھر حرم میں ہوں گے, ساتھ نہ لے جانا اپنے ملک میں. دو تین جگہ ٹک لگایا ہے تو وہ دم پڑ جاتی ہے, بال پورے کٹوایا کرو, کم از کم چوتھا حصہ بالوں کا کٹ جائے. میرا بھائی اگر آپ کی 12 تاریخ کو مجبوری ہے تو دیوال سے پہلے بھی کنکریاں, مسافر جس نے اسی دن سفر کرنا ہو تو مناسک ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ میں لکھا ہے کہ اس کو اجازت ہے کہ وہ کنکریاں مار کے جلدی چلا جائے. لیکن یاد رکھو جہاز رات کو 10 بجے سے پہلے کوئی نہیں جاتا, اور 12 بجے دیوال شروع ہو گیا. آپ اگر 1 بجے بھی کنکری ماریں یا ایسا کریں کہ 12 بجے کے قریب جب رات کے کھڑے ہو جائیں, جو ہی دیوال ہو کنکری مار کے نکل جائے اور وہیں سے چلے جائیں, تو آپ 2 بجے جدہ پہنچ جائیں گے, 4 بجے پہنچ جائیں گے, 6 گھنٹے آپ کے پاس موجود ہیں. سامان اپنا پہلے چھوڑا یا ساتھ رکھے مینا میں. اگر ہم اپنے رشتہ داروں کو ملنے کے لیے جدہ جائیں, واپسی پہ احرام باندھنا ضروری نہیں ہے, اگر چاہو تو عمرہ کر لو.